السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ. ناظرین, سب سے پہلے ہم آپ کو اپنے اس چینل میں خوش آمدید کہتے ہیں, اور آج کی ویڈیو میں ہم نے ابتدائی قاعدے کی تختی نمبر 13, اس کی تیسری ایپیسوڈ انشاءاللہ آج ہم پڑھیں گے. پہلے ان کلمات کے آپ کو ہجے کرنا یعنی سپیلنگ کرنا سکھائیں گے, پھر بعد میں بغیر سپیلنگ کے مشق کروائیں گے. تو آئیے آج کے سبق کا آغاز کرتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. حمزہ لام زبر ال لام کھڑا زبر لا اللہ ہپش ہو اللہ, لفظ اللہ کی لام ہے, اسے آپ نے مفخم یعنی موٹا کر کے پڑھنا ہے. اس طرح اللہ لام لام زیر لل لام کھڑا زبر لا حاضر ہی للہ حمزہ زبر اب حبا زبر حب با پشبو احبو حمزہ زیر اب لام یا زبر لی یا زبر یا الی میم لام زیر مل لام زبر لا مل لا تا زبر تا ملتا. بغیر سپیلنگ کے مشق کرتے ہیں. اللہ للہ احب الی ملتا. آگے پڑھتے ہیں. عین میم زبر عم میم زبر ما عم کاف لام پیش کل لام پیش لو کلو قاف دال زبر قد دال زبر دا قد دا را زبر را قد دا را کاف را زبر کر را زبر را کر را تا دو زبر تن کر را تن تا زبر تا زکاف زبر زکاف کھڑا زبر کا تزکا. بغیر سپیلنگ کے مشق کرتے ہیں. عم کل قدر کرتن تزکا. آگے پڑھتے ہیں. پہلے سپیلنگ کریں گے. عین دال زبر عد دال زبر دا عد دال زبر دا عد دا یا زبر یا ض نون پیش ظن نون پیش نو یظن حمزہ یا زبر ای یا الف زبر یا ایام میم دو زیر من ایام جیم نون زبر جن نون زبر ن جن تا دو پستن جنتن حا تا پیش مازد کے ساتھ حا تا زیر حت تا زبر تا حت تا تا دو پستن حطاتن. بغیر سپیلنگ کے مشق کرتے ہیں. عدد یظن ایام جنت حطاتن. آگے پڑھتے ہیں. پہلے سپیلنگ کے ساتھ. تا واو زبر تاو واو الف زبر و تو با دو زبر بن تو بن حمزہ یا زبر ای یا الف زبر یا ایا نون زبر ن ایان صاد دال زبر صد دال زبر د صد د قاف زبر ق صدق قاف یا زبر قی
یازرجی قی میم زبرما قیما تا دو پستن قیمتن تا زبرتا واو کاف زبر وک تا وک کاف لام زبر کل تا وک کل بغیر سپیلنگ کے پڑھتے ہیں توابا ایان صدق قیمت توکل آگے پڑھتے ہیں کاف واو پیش کو واو زر وی کووی را تا زبرت کووی رت کاف لام زبر کل لام الف زبر لا کل لا میم دال پیش مد دال ثا زبر دس مدس ساذر سی مدس سی رو پیش رو مدس سی رو نون عین زبر نع عین زبر عب نع میم زبر م نعم یا ز زبر یز ز کاف زبر زک یز زک کاف کھڑا زبر کا یز زک کا بغیر سپیلنگ کے پڑھتے ہیں کوویرت کلا مدثر نعم یز زک کا ح قاف پیش حق قاف تا زبر قط حق قط واو ها زبر وه ها الف زبر ها وه ها جیم دو زبر جن وه ها جن تا زبر تا واو لام زبر ول لام کھڑا زبر لا تا ولا کاف ذال زبر کذ ذال زبر ذا كذب بات زبر بت كذبت ثا جيم زبر ثج جيم الف زبر جا سجا جيم دو زبر جن سجا جن بغیر سپیلنگ کے مشق کرتے ہیں حقت وهاجن تولى كذبت سجاجا آگے پڑھتے ہیں یا زبر یا حضات پیش حضات پیش دو یا حض تا زبر تا جیم لام زبر جل تجل لام کھڑا زبر لا تجل سین جیم زیر سج جیم یا زیر جی سجی لام دو زیر لن سجی لن میم ز پیش مز ز میم زبر زم مز زم میم زیر می مز زم می لام پیش لو مز زم می لو میم دال پیش مد دال زبر د مد کاف زیر کی مد کی را دو زیر رن مد کی رن بغیر سپیلنگ کے مشق کرتے ہیں یا حض تجل سجیل مزمل مدکر آگے پڑھتے ہیں پہلے سپیلنگ کے ساتھ سین جیم زیر سج جیم یا زیر جی سج جی نون دو زیر نن سج جی نن سین عین پیش سع عین زیر عین سع را تا زبر رت سع رت عین زبر اب شین یا زیر شی یا زبر یا عشی یا تا دو زبر تن
عشیتن کاف ذال زیر کذ ذال الف زبر ذا کذا بادو زبر بن کذابن فا زبر فا صاد لام زبر صل لام کھڑا زبر لا فصل بغیر سپیلنگ کے سجین سعرت عشیتا کذابا فصل آگے پڑھتے ہیں سین یا پیش سوی یا زیر جی سوی را تا زبر رت سویرت میم پیش مو سین میم زبر سم موسم میم دو زبر من موسم من بازر بی حمزہ یا زبر ای یا زیر جی بی ای واو تا زبر وط تا واو پیش تو وطو رازر دی وطور عین زبر عب را زبر را عرا با یا زیر بی یا دو زبر ین عرابی ین بغیر سپیلنگ کے مشق کرتے ہیں سویرت مسمن بی ای وطور عربیاً آگے پڑھتے ہیں پہلے سپیلنگ کے ساتھ را با زبر رب با پیش بو رب ہا میم پیش ہم ربوہم تا زبر تا با یا زبر بی یا زبر یا تبی نون زبرنا تبین فا ضاد زبر فض ضاد لام زبر ضل فضل نون الف زبرنا فضلنا با لام زیر بل بیچ میں الف ہے اس کو آپ نے ناظرین نہیں پڑھنا اس کے سپیلنگ با لام زیر بل ح قاف زبر حق قاف زیر قی بالحق واو تا زبر وت تا یا زیر تی وتی نون زیر نی وتینی آئیے بغیر سپیلنگ کے مشق کرتے ہیں ربهم تبین فضلنا بالحق والتین تو ناظرین آج کے سبق کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں کل انشاءاللہ ایک نئے سبق کے ساتھ ہم حاضر ہوں گے تب تک کے لیے اجازت دیجئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ